बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे मॉनसून की बारिशों के हवाले से। तो आपको बताएं कि कराची वाले होशियार, खबरदार, आज से बारिशें होंगी मूसलाधार। सुबह सवेरे बूंदाबांदी से आगाज, हैदराबाद, लारकाना, अंदरून सिंध और साहिली इलाकों में बारिश। बारिशों का सिलसिला कल तक जारी रहने की पेशगोई की गई है महकमा मौसमियात की जानिब से। कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों, एयरपोर्ट, शाहराए फैसल, सदर, लकी स्टार और गिरदो नवाख में बूंदाबांदी हुई। आईआई चंडीगढ़ रोड, फिरोजाबाद, पीएचए और गुलिस्तानी जौहर, गुलशन और गिरदो नवाख में भी बूंदाबांदी हुई। हल्की बारान रहमत मुख्तलिफ इलाकों के लिए जहमत बन गई। बारिश शुरू होते ही बिजली मुअत्तल हो गई। डिफेंस फेस 8, लसबेला, नॉर्थ नासिमाबाद, गार्डन, सदर, गुरुमंदर, लायंस एरिया, पीईसीएचएस और दौराने बारिश, इन इलाकों में बिजली बंद रही और हैदराबाद में बारिश की पहली बूंद के साथ ही बिजली बंद हो गई। हैस्को रीजन के 530 फीडर्स में से 89 बंद पड़े हैं। हैदराबाद सिटी के 99 फीडर्स में से 65 फीडर्स सेफ्टी सूरत हाल के सबब बंद कर दिए गए हैं। हैस्को रीजन के हैदराबाद सिटी सर्कल, लार्ज सर्कल, नवाबशाह सर्कल और मीरपुर खास सर्कल समेत रीजन के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और तेज हवाओं का सिलसिला जारी है। अंदरूनी सिंध, सहवन, लाड़काना, टंडू अलैयार, मीरपुर खास और गिरदा नवाह में भी हल्की बारिश के बाद गर्मी का जोर टूट गया। शहरों की बड़ी तादाद मौसम से लुत्फानंदोज होती रही। महकमे मौसमियात के मुताबिक सिंध में मंगल तक तूफानी बारिशें हो सकती हैं। उधर मैरीटाइम इंफॉर्मेशन ने फिशरीज, केपीटी, पोर्ट कासिम, माहीगीरों को अलर्ट कर दिया है। मानसून का सिस्टम आइंदा 48 घंटे में मैदानी इलाकों का रुख करेगा। मुल्क भर में मानसून का नया सिस्टम दाखिल हो गया है। ओकाड़ा, साहिबाल समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, बरखा, रुत से गर्मी का जोर टूट गया। शहरों के चेहरे खिल उठे। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और कश्मीर में मजीद बारिशों की पेशगोई की गई है। पंजाब के जिला ओकाड़ा, साहिबाल, जंग, कुंदिया, मियावाली, चौनिया और गिरदो नवाह में भी बारान रहमत वक्फे वक्फे से होती रही। उधर सियालकोट में दरियाए चनाब में हडमराला के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है। हडमराला के मकाम पर पानी की आमद 1,27,702 क्यूसिक रिकॉर्ड की गई है। हैरखांकी के मकाम पर पानी का अखराज 1,02,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। जम्मू तवी में निचले दर्जे का सैलाब है। पानी की आमद 11,800 क्यूसिक रिकॉर्ड की गई है। कुंदिया में बारिश के बाद दरियाए सिंध में पानी की आमद में इजाफा हुआ है। चश्मा बैराज के मकाम पर पानी की सतह बुलंद होने लगी है। बैराज में निचले दर्जे का सैलाब है। बैराज में पानी की आमद 2,73,000 क्यूसिक है। इखराज 2,62,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया जा रहा है। जबकि चिन्योट में भी दरिया चनाब के मकाम पर पानी की सतह मुसलसल बंद हो रही है। जिले इंतजामिया के मुताबिक सैलाब की सूरतहाल कंट्रोल में है। निशेबे इलाकों में फ्लड वार्निंग जारी कर दी गई है। 80,000 क्यूसिक का रेला चनाब पुल से गुजर रहा है। दरिया चनाब के मकाम पर दफा 144 नाफिज कर दी गई है। पुलिस ने दरिया में नहाने और किश्ती रानी पर पाबंदी आयद कर दी है। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बाद छतें गिरने और मुख्तलिफ हादसात में 6 अफराद जान बहक जबकि 11 से ज्यादा अफराद जख्मी हो गए हैं जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बाद निशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया है। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून की बारिशों का सिलसिला जारी। मुख्तलिफ इलाकों में छतें गिरने से 6 अफराद जान की बाजी हार गए। बारिश के बाद सरकोदा के इलाके सिलावाली की चक नंबर 134 में घर की दीवार गिर गई, जिसके नतीजे में 2 भाई जान बहक जबकि 1 जख्मी हो गया। लोगों ने अपनी मदद आप के तहत उन्हें मलबे से निकाला। शेखुपुरा के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश से छतें गिरने के 5 वाकयात पेश आए जिसमें से 10 से जायद अफराद जख्मी हुए जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फैसलाबाद में समुद्री रोड पर भी घर की छत गिरने का वाकया पेश आया जिसमें 1 शख्स चाबहक हो गया जबकि मलबे तले दबकर 6 बकरियां हलाक हुई। वजीराबाद के इलाके लुंगियावाला के करीब 17 साल नौजवान पानी के रेले में बह गया। नौजवान उस्मान दोस्तों के साथ सड़क किनारे जा रहा था कि पांव फिसल गया। डेरा गाजी खान के कोट छटा में दरिया सिंध में 2 बच्चियां नहाते हुए डूब गई। रेस्क्यू टीमों ने बच्चियों की तलाश शुरू कर दी।
دوسری جانب لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کے بعد نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا جس سے مسائل ہی مسائل ہیں۔ بلوچستان کا درہ بولان آبشاروں اور خوبصورت مناظر بل کھاتی سڑکوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ درہ بولان کا شمار بھی انہی علاقوں میں ہوتا ہے جو دلکشی اور خوبصورتی کے اعتبار سے اپنی مثال آپ ہیں۔ درہ بولان باہر سے جتنا خشک اور پرخطر نظر آتا ہے اندر سے اتنا ہی حسین اور جمیل اور دلکش ہے۔ اسے پر رپورٹ کریں گے سبی سے طاہر عباس۔ بلوچستان کا درہ بولان آبشاروں اور خوبصورت مناظر بل کھاتی سڑکوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ درہ بولان کا شمار بھی انہی علاقوں میں ہوتا ہے جو دلکشی اور خوبصورتی کے اعتبار سے اپنی مثال آپ ہیں۔ اس کے مشرق میں ڈاڈر جبکہ مغرب میں 6000 فٹ کی بلندی پر مشہور تاریخی قصبہ کولپور واقع ہے۔ یہ باہر سے جتنا خشک اور پرخطر نظر آتا ہے اندر سے اتنا ہی حسین و جمیل اور دلکش ہے۔ اونچے اونچے سر بفلک پہاڑوں کے درمیان سانپ کی طرح بل کھاتی ندی، صاف شفاف نیلگوں پانی میں تیرتی ہما اقسام کی رنگین مچھلیاں اور تہہ سے جھانکتے چمکدار نوکیلے پتھر بولان کے قدرتی حسن کو چار چاند لگا دیتے ہیں۔ یوں تو پورا بولان ہی قدرتی حسن سے مزین ہے، تاہم ان میں کچھ مقامات بین الاقوامی طور پر بھی شہرت کے حامل ہیں۔ یہ سبھی علاقے قدرتی حسن اور دلکشی سے مالا مال ہونے کے باعث اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ حکومتی عدم توجہ کے سبب اس پرفضا مقام پر کوئی ہوٹل یا ریسٹ ہاؤس موجود نہیں، جس کی وجہ سے سیاحوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ پرفضا مقام دیکھنے کے لیے نہ صرف بلوچستان بلکہ دیگر صوبوں سے بھی بڑی تعداد میں لوگ یہ خوبصورت مقام دیکھنے آتے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ قدرت کی صناعی کے شاہکار ان دلکش مقامات پر سہولیات فراہم کی جائیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد طاہر عباس، روز نیوز سبھی۔ حیدر آباد میں طوفانی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مسلسل تیز بارش کی وجہ سے پورا شہر زیر آب آ گیا ہے۔ مین شاہراہ ریشم پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہے۔ اسی پر رپورٹ کریں گے حیدر آباد سے نعیم آوان۔ حیدر آباد شہر میں طوفانی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ حیدر آباد شہر سمیت گلیات، نتھا گلی اور ٹنڈیانی کے علاقوں میں بھی طوفانی بارشوں کا ایک نیا سلسلہ جو کہ دن 11 بجے سے شروع ہوا جو کہ تاحال جاری ہے۔ اس طوفانی بارش سے حیدر آباد شہر اور شہرہ ریشم پر بہت زیادہ پانی جمع ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب گلیات کے مختلف علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے مری روڈ مختلف جگہوں سے بند ہو گیا ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں پہاڑی تودے گرنے سے کئی مکانات کو بھی نقصان پہنچ چکا ہے۔ اگر بات کی جائے حیدر آباد شہر کی تو پورا شہر اس وقت تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے، اور مین شہرہ ریشم پر پانی جمع ہونے کی وجہ سے پیدل چلنے والوں کے ساتھ ساتھ ٹریفک بھی شدید متاثر ہو رہی ہے۔ برساتی لانوں میں توجانی اور سیوریج کے نالوں کی ناقص صفائی کی وجہ سے سارا پانی شہر میں جمع ہو گیا ہے اور مین شاہراہیں بھی بند ہو چکی ہیں، جبکہ مسلسل بارش کی وجہ سے پانی کے بہاؤ میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ اس دوران ریسکیو 1122 کی ٹیمیں پیدل چلنے والوں اور موٹر سائیکل سواروں کو امداد فراہم کر رہی ہیں۔ مسلسل بارش کی وجہ سے کئی جگہوں سے پانی کا بہاؤ اتنا تیز ہو چکا ہے کہ روڈ کو کراس کرنا بھی خطرناک ہو گیا ہے۔ ایسی جگہوں پر ریسکیو 1122 کے اہلکار شہریوں کی مدد کے لیے الرٹ کھڑے ہیں اور تیز بارش میں بھی اپنی امدادی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر اسی طرح بارش کا سلسلہ جاری رہا تو بہت زیادہ مالی و جانی نقصانات کا اندیشہ ہے۔ کیمرامین مظہر حسین کے ساتھ نعیم آوان، روز نیوز، حیدر آباد۔ کوٹا شہر میں بھی پانی کے بحران نے شدت اختیار کر لی ہے۔ شہری ٹینکر مافیا کے رحم و کرم پر ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم پانی کی ٹینکیاں منگوا کر تھک چکے ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا بتائیں گے کوئٹہ سے بشارت خان۔ کوئٹہ میں پانی کا بحران شدت اختیار کرنے لگا۔ پانی کے بحران کے باوجود حکومت کی جانب سے کوئی ٹھوس اقدامات دیکھنے میں نہیں آ رہے۔ بارشوں کے باوجود پانی ذخیرہ نہیں کیا جا سکا، نہ ہی سب کا حکومتوں نے کوئی ڈیم بنایا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم کافی اذیت کا سامنا کر رہے ہیں۔ سارے اپنے پیٹ کے لیے آتے ہیں، بلوچستان اور کوئٹہ شہر کے لیے کام کے لیے تو یہ لوگ نہیں آتے۔ پانی کا تو قلت ہوگا، خامخواہ ہوگا، ٹینکر مافیا سے یہ لوگ ملے ہوئے۔ دوسری جانب ٹینکر مافیا کے وارے نہارے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ٹینکر مافیا نے اپنے ریٹ میں من مانا اضافہ کیا ہوا ہے۔ فی ٹینکر 1500 سے 2000 میں ہمیں ملتا ہے، جو ہمارے بس کی بات نہیں۔ یہاں جو 1500 سے 2000 تک فی ٹینکر کا ہم لوگ جو ہے نا لے جاتے ہیں،
ادھر والمین اور ٹینکرا مافیا جو ہے نا ملے ہوئے ہیں. 1500 سے لے کر 2000-2500 تک اس لوگ کو منت کرتے ہیں پانی لاتا ہے. قسم اللہ کا بالکل ہم لوگ کو پانی نہیں ہے, ہم لوگ بہت پریشان ہیں. منیجنگ ڈائریکٹر واسا مجیب الرحمان کامرانی کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں پانی کی قلت دور کرنے کے لیے ہم اقدامات کر رہے ہیں. جو انڈر گراؤنڈ واٹر ہے, ہمارا واٹر ٹیبل ہے, وہ تقریباً اینولی 1 سے 3 میٹر نیچے ریسیٹ کر رہا ہے, تو اس کی وجہ سے کافی سارے ایشوز ہمیں پانی کے سپلائی کے حوالے سے ہو رہے ہیں. اس پرٹیکولر ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے گورنمنٹ نے اور واسا نے ابھی کوئی 3-4 ڈیمز پرپوز کیے ہیں, تو ان شاء اللہ ود ان 2-3 ایئرز وہ جو ڈیم کی کمپلیشن ڈیٹ ہے, پھر برج عزیز بھی ہے, الگ بھی ہے, تو ان 3 ڈیم کے کنسٹرکٹ ہونے کے بعد کافی حد تک ہم پانی کے کرائسس پہ قابو پا لیں گے. کوئٹہ کے بیشتر علاقوں میں پانی کا مسئلہ شدید تر ہوتا جا رہا ہے, جبکہ حکومت کو اس سلسلے میں سنجیدگی کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے. کوئٹہ کے شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ پانی کا بحران جلد سے جلد حل کیا جائے تاکہ کوئٹہ میں جو پانی کی قلت ہے وہ دور ہو سکے, اور ٹینکر مافیا کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے. کیمرامین سید امجد شاہ کے ساتھ بشارت خان, روز نیوز, کوئٹہ. مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے. وزیراعظم نے وفاقی کابینہ کا اجلاس کل طلب کر لیا ہے. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں 9 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا. قومی کمیشن برائے حقوق اطفال کے قیام پر غور کیا جائے گا. انٹرٹینمنٹ اور تحائف فنڈ ختم کرنے سے متعلق معاملہ زیر غور آئے گا. اجلاس میں ایم ڈی پاسکو کی تعیناتی کی سمری پیش کی جائے گی, اور اجلاس میں رولز آف بزنس 1973 میں ترمیم پر بھی غور کیا جائے گا. چیئرپرسن کمیشن برائے انسانی حقوق ممبران کی تعیناتی کی منظوری بھی دی جائے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ ایم ڈی نیکٹا کی تعیناتی کی سمری اجلاس میں پیش کی جائے گی. متبادل توانائی ترقیاتی بورڈ کے سی او کی تعیناتی پر بھی غور کیا جائے گا. رانا ثناءاللہ کے خلاف منشیات کیس کی سماعت آج ہوگی. کیس کی سماعت اسپیشل سینٹرل عدالت کے جج خالد بشیر کریں گے. اے این ایف نے رانا ثناءاللہ سمیت 6 ملزمان پر مقدمہ درج کیا ہوا ہے, جبکہ اے این ایف نے 60 سے زائد صفحات پر مشتمل چالان عدالت میں پیش کیا تھا. رانا ثناءاللہ کے خلاف منشیات کیس کی سماعت آج ہوگی. کیس کی سماعت اسپیشل سینٹرل عدالت کے جج خالد بشیر کریں گے. وفاقی وزیر علی زیدی کہتے ہیں کہ وزیراعظم کا دورہ امریکہ تاریخی تھا. صدر ٹرمپ کی ثالثی کی پیشکش کے بعد مودی بے نقاب ہو گئے. اچھی بات ہے کہ ٹرمپ مسئلہ کشمیر میں ثالث بننے کے لیے تیار ہے. انہوں نے کہا کہ عالمگیر کراچی کے مسائل پر احتجاج کر رہا تھا. صوبائی حکومت کام کرے تو کسی کو بھی احتجاج کی کیا ضرورت ہے. وزیر بحری امور علی زیدی امریکہ سے کراچی پہنچ گئے ہیں. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیراعظم نے کیپٹل ون ایرینا میں کامیاب جلسہ کیا. اس سے پہلے اوورسیز پاکستانیوں نے عمران خان کا شاندار استقبال کیا. کینیڈا اور ٹیکسس تک سے لوگ عمران خان کو سننے کے لیے آئے تھے. علی زیدی کا مزید کہنا تھا کہ وزیراعظم عمران خان کا دور امریکہ تاریخی تھا. صدر ٹرمپ سے ملاقات میں تمام امور زیر غور آئے. عمران خان نے کھل کر پاکستان اور عوام کا موقف پیش کیا. بھارت کشمیر کا مسئلہ حل نہیں کرنا چاہتا. اچھی بات ہے صدر ٹرمپ ثالث بننے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. ٹرمپ کی ثالثی کی پیشکش کے بعد مودی حکومت بے نقاب ہو گئی ہے. وفاقی وزیر نے کراچی کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہر کا تمام سیوریج کا پانی سمندر میں پھینکا جا رہا ہے. ہم کراچی کے عوام کی زندگی آسان کرنا چاہتے ہیں. عالمگیر کراچی کے مسائل کے حل کے لیے احتجاج کر رہا ہے. اگر صوبہ حکومت کام کرے تو کسی کو احتجاج کی کیا ضرورت ہے. ہمیں اکنامک مائنڈ سیٹ کی طرف جانا ہوگا. کراچی کے مسائل پر فکسٹ کو احتجاج کرنا مہنگا پڑ گیا. وزیر بلدیات سندھ کے دفتر کے باہر احتجاج کی کوشش پر تصادم. پولیس نے مشتعل مظاہرین سمیت عالمگیر خان کے خلاف ہنگامہ آرائی کا مقدمہ درج کر لیا ہے. 2 بار حراست میں لینے کے بعد رہا کر دیا گیا. تحریک انصاف کے رہنما فردوس شمیم نقوی اور صوبائی وزیر بلدیات سعید غنی نے 3 تلوار پر ہونے والی ہنگامہ آرائی کا ذمہ دار ایک دوسرے کو ٹھہرا دیا ہے. کراچی کے مسائل پر فکسٹ کو احتجاج کرنا مہنگا پڑ گیا. فکسٹ نے وزیر بلدیات سندھ کے دفتر کے باہر احتجاج کا پروگرام بنایا تو اس موقع پر جیالے پہلے سے تیار تھے. فکسٹ کے کارکنوں نے سندھ کے سرکار کے خلاف نعرے لگائے تو زبانی کلامی کشیدگی بڑھتے بڑھتے ہاتھا پائی تک جا پہنچی. پولیس سرکت میں آئی تو دما دم مست کلندر ہوا. 50 سے زائد افراد کو حراست میں لے لیا گیا, جبکہ عالمگیر خان بھی پولیس کے ہتھے چڑھ گیا. تھوڑی دیر بعد عالمگیر خان کو آرام باغ تھانے سے رہائی مل گئی.
اور ابھی آپ کو خبر دیں گے جے یو ایف اے کے امیر مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ حکومت اگست تک استعفیٰ دے دے اگر استعفیٰ نہ دیا تو اکتوبر میں اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے انہوں نے کہا کہ مہنگائی نے غریب کا جینا دوبھر کر دیا ہے حالات میں ظاہر ہے کہ پھر پہلا بجٹ آیا اور پہلے ہی بجٹ کے بعد ملک کے طول عرض میں ہماری تاجر برادری نے ہڑتال کیا اور محلے کے چھابڑی والا بھی چھوٹا دکاندار بھی گاؤں کا دکاندار بھی اس نے دکانیں بند کی اور اس ناکام معیشت اور ناکام بجٹ پر احتجاج نوٹ کرا پاکستان کی تاریخ کا سب سے کامیاب ہڑتال سب سے کامیاب احتجاج جو تاجروں نے کیا وہ دنیا نے ثابت کیا دوسری جانب ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان جمہوریت پر خود کو حملہ کرنے کے بجائے ہجرے کا رخ کریں کرسی کی بیتابی میں جمہوریت سے نہ کھیلیں فردوس عاشق آوان نے مولانا فضل الرحمان کے خطاب پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ مولانا صاحب جمہوریت پر خود کو حملہ کرنے کے بجائے ہجرے کا رخ کریں سڑکوں پر فساد اور انتشار پھیلانے کے بجائے تبلیغ برائے اصلاح کا فریضہ سر انجام دیں ان کا کہنا تھا کہ 2018 کے انتخابات میں اپنی شکست فاش اور سیاسی محرومی کا بدلہ جمہوری نظام سے نہ لیں جمہوریت کو پٹری سے اتارنے کی سازش کے بجائے ان اسباب پر غور کریں جن کی وجہ سے وہ الیکشن ہارے فردوس عاشق آوان نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان الیکشن کے لیے بیتاب اس لیے ہیں کیونکہ 88 کے بعد پہلی مرتبہ ایوان سے باہر ہیں حضرت بابا شاہ کمال چشتی کے عرس کی تقریب کا سلسلہ قصور میں جاری ہے جس میں ملک بھر سے زائرین شرکت کر رہے ہیں اسی پر رپورٹ کریں گے وقاص صاحب حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے خاندان سے تعلق رکھنے والے حضرت بابا شاہ کمال چشتی کے عرس کی تقریبات قصور میں جاری ہیں عرس مبارک پر ملک بھر سے زائرین شرکت کرنے کے لیے جوگ در جوگ آ رہے ہیں 12 سال دی عمر تو ڈیوٹی پا رہے ہیں سرکار دی میں تے ہن 55 سال عمر ہو گئی ہے اس وقت آ رہے ہیں جو سرکار دی چھت بھی نہیں سی ہوندی سیڑھیاں کچیاں ہوندیاں سی اینی کی سیڑھی ہوندی سی اور تنگ ہو کے چڑھی دا سی ہن تے ماشاءاللہ دربار سونا بن گیا سیڑھیاں کھلیاں بن گیاں ہن تے بہاراں لگ گیاں عرس کے موقع پر محکمہ اوقاف کی طرف سے ناقص انتظامات کے باعث آنے والے زائرین کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے فیصل آباد سے آئے ہیں یہاں پہ دربار پہ حاضری دینے کے لیے کئی بار آ چکے ہیں لیکن جو یہاں کا نظام ہے ویسے کا ویسے ہی ہے جوتوں کے پیسے لیے جا رہے ہیں واش روم کے پیسے لیے جا رہے ہیں گلوں میں بھی پیسے جمع ہو رہے ہیں لیکن یہاں پہ کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا کہ کہیں پہ کوئی چینجنگ آئی ہو کوئی چیز مرمت ہوئی ہو یا کچھ بھی صفائی کا ذرا بھی خیال نہیں ہے فرشوں پہ دیکھے ایسے مٹی ہے جیسے کوئی حساب نہیں ہے کوئی ادھر کوئی ہم دربار پہ ہیں اسلام وغیرہ کیا لیکن جہاں میں ہم نے دیکھا کہ سکیورٹی کا کوئی انتظام صحیح نہیں ہے کوئی کسی کی جان محفوظ نہیں ادھر کوئی آ کے کچھ بھی کر سکتا ہے کوئی اتنا خاص انتظام نہیں ہے سکیورٹی کا گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہاں فل تحفظ دے اور سکیورٹی کا بہتر انتظام کرے حضرت بابا شاہ کمال چشتی کا دربار 150 فٹ کے قریب اونچا اور شہر میں واقع ہے جس پر چڑھنے کے لیے 127 سے زائد سیڑھیاں چڑھ کر جانا پڑتا ہے کیمرامین بلال کے ساتھ وقاص زیب کمبو روز نیوز قصور ملک بھر کی طرح راولپنڈی کے نجی ہوٹل میں مینگو فیسٹیول سجایا گیا لوگوں نے فیملیز کے ہمراہ سٹالز کا رخ کر لیا اسی پر رپورٹ کریں گے فہد الطاف راولپنڈی کے نجی ہوٹل میں آموں کا میلہ سجایا گیا جس میں پاکستان بھر میں موجود مختلف اقسام کے آم جن میں لال بادشاہ چونسا سندری کستوری سمیت 10 آموں کے سٹال سجائے گئے شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے نجی ہوٹل میں بنائی گئی تمام ڈشوں میں آموں کا عکس نظر آیا تمام ڈشوں سے فیملیز خوب لطف اندوز ہوئی لیکن لال بادشاہ سب پر سبقت لے گیا روز نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ہوٹل انتظامیہ اور فیملیز کا کہنا تھا عوام میں آگئی کے لیے اور بادشاہ کا سٹیٹس منانے کے لیے ہم نے اس کا ارینج کیا ہے ہمارے پاس کافی کسٹمرز ایسے آئے ہیں جنہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے اس میں آئیڈیا یہی تھا کہ آم سے صرف ہم ڈرنکس بنا سکتے ہیں اسموتھیز ہو سکتی ہیں ملک شیک بن سکتے ہیں بٹ دیئر از اے ورائٹی آف ڈیزرٹس اینڈ ایون سالٹش فوڈ بہت انجوائے کیا بڑی زبردست ڈیلیشیس ڈشیز انہوں نے بنائی ہوئی تھیں اور ہمارے لیے بڑا ڈفرینٹ تھا بہت اچھا میں اپنے فیملی کے ساتھ آیا ہوں اور ادھر بہت اچھی اور مختلف ڈشیز ہیں راولپنڈی میں آموں کا میلہ سجایا ہے جس میں بہت سارے ہمارے مہمان دوستوں نے آ کے انجوائے کیا اس دفعہ لال بادشاہ کو سب مہمانوں نے فوقیت دی
रावलपिंडी के निजी होटल में मैंगो फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, जहां रावलपिंडी भर से आवाम की बड़ी तादाद ने फैमिली के हमरा निजी होटल का रुख किया और आम की मुख्तलिफ नस्लों का जायका चखा। कैमरामैन इरम शहजाद और साथी रिपोर्टर फहद बशीर के साथ फहद इल्ताफ, रोज न्यूज़, रावलपिंडी। इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए रोज न्यूज़।